जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। यकीनन फ़लस्तीन के जो इस वक़्त हालात चल रहे हैं, उनसे तकरीबन तकरीबन पूरी दुनिया के वो तमाम लोग आगाह हैं, जो कि फ़लस्तीन के हक़ में हैं या उनके मुखालिफ हैं। पूरी दुनिया में ये टॉपिक जो है वो डिस्कस हो रहा है और हर बंदा जो है वो अपनी बसात के मुताबिक, अपने इल्म के मुताबिक, अपनी हिम्मत के मुताबिक जो है वो इस पर बात कर रहा है। देखिए अगर हम फ़लस्तीन के मामले का थोड़ा-सा जायज़ा लेने की कोशिश करें, तो मुझे पता नहीं क्यों जो है वो फ़लस्तीनियों के खून से जो हाथ रंगे हुए हैं, उनमें भी पसे पर्दा कह लीजिए या छुपे हुए अनासर कह लीजिए उसमें मुझे काफ़ी हद तक जो है वो मुसलमानों का हाथ ही नज़र आता है। आज जो है वो सिर्फ़ हम इसके पहले हिस्से में सिर्फ़ हम ईरान के हवाले से बात करेंगे और फिर इंशाल्लाह आने वाली वीडियोज़ में जो दीगर अवामिल हैं या जिनके हवाले से हमारी राय है कि उन पर भी ज़िम्मेदारी आयद होती है फ़लस्तीन के आज के हालात की, उन पर भी इंशाल्लाह बात करने की कोशिश करेंगे। आप ये देखिए कि जब से मसला फ़लस्तीन जो है ये इसका आगाज़ हुआ, फिर उसके बाद दुनिया में इस पर बात होती रही, वक़्तन फ़वक़्तन इसका ज़िक्र होता रहा। लेकिन आप ये देखिए कि कौन-सा ऐसा मुल्क है कि जिसने इन दिनों ख़ास तौर पर बढ़-चढ़ कर दुनिया में अपने आप को मनवाने की कोशिश की और ये साबित करने की कोशिश की कि जी हम जो हैं, वो फ़लस्तीन के सबसे ज़्यादा सगे हैं और फ़लस्तीन पर हम किसी भी हवाले से कोई आँच नहीं आने देंगे। इसमें सबसे बड़ा किरदार जो है वो ईरान का है। ईरान की बड़कें अगर आप सुनें और आप यूँ समझ लीजिए कि ये वो लोग हैं या जिनके हवाले से आप यूँ कह लीजिए कि जिनके बारे में ये राय है कि जी ये अमेरिका के सामने जो है जी वो चट्टान बनकर खड़े हैं। यार बात ये है कि चट्टान बनकर अगर आप खड़े हैं तो खड़े रहें, लेकिन आप जो है वो ऐसा काम हरगिज़ ना करें कि जो आपके बस की बात नहीं है। आप इससे ये जो इस वक़्त ईरान की जो सूरत-ए-हाल है ना, इससे वो मुझे ना एक हमारे टीवी के एक्टर थे बल्कि शायद हमारे टीवी में एक जो है वो डायलॉग मशहूर हुआ था, अगर आपको याद हो कि इब के मार और उसमें वो क्या था कि वो करैक्टर जो था वो जिस बंदे को मार पड़ रही होती थी ना, तो उसका दोस्त था वो कह रहा था इब के मार, अब अगर तुम इसको हाथ लगा के दिखाओ तो फिर मैं तुम्हारे हाथ तोड़ दूँगा। और ऐसी सूरत में क्या होता है कि वो हर बार ये अपना लफ़्ज़ दोहराता है और जितनी बार वो ये बात करता है, उसका जो दोस्त है बेचारा वो उतनी मर्तबा मार खाता है, लेकिन वो उसकी जो है वो मदद के लिए मैदान में नहीं उतरता। यही सूरत-ए-हाल जो है ईरान की है। ईरान को क्या ज़रूरत थी कि वो ये बड़कें लगाए कि जी अगर इस्राइल ने ये किया तो हम इस्राइल की ईंट से ईंट बजा देंगे। इस्राइल का जो है जी वो हर जो शहर है वो हमारे निशाने पर है। हमारे पास ऐसे मिसाइल हैं जो कि इस्राइल को जो है वो तबाह बर्बाद कर सकते हैं। तो अब किस चीज़ का इंतज़ार है? आपने इतनी बड़कें लगाई और फ़लस्तीन जो है वो अब यूँ समझ लीजिए कि जिस तरह से कि अब ज़मीनी जो लड़ाई है दस्त-ब-दस्त जो है या यूँ कह लीजिए कि जो गली मोहल्लों में लड़ी जा रही है, बल्कि अब तो लड़ी नहीं जा रही क्योंकि जिस वक़्त लड़ाई होती है ना तो वो तो दो तरफ़ा होती है। तो वहाँ पर तो मामला जो है वो एक तरफ़ा हुआ पड़ा है। तो ये इस सारे के सारे मामले के अंदर जो है वो ईरान साहब जो थे वो हर मौके के ऊपर बड़के लगाते थे कि जी हम जो है वो इसराइल को जो है वो इस ये रियासत जो है इसको हम ज़मीन से जो है वो मिटा देंगे और किसी भी सूरत जो है वो ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है और हम फ़लस्तीनियों के लिए खून बहा देंगे। तो भाई अब खून बहाओ ना, किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं आप लोग? वहाँ पर तो अब हॉस्पिटल्स भी इन्होंने कब्ज़े में कर लिए, उन्होंने तमाम उनका इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया और आपका हाल मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ ईरान एज़ ए कंट्री की बात कर रहा हूँ। ठीक है, मेरी इस वीडियो से बहुत सारे लोग जो हैं वो उनके जो अपने ईरान के साथ जो उनका लगाव है वो अपनी जगह पर होगा। लेकिन मसला इस चीज़ का है कि अगर एक किसी फ़्रीक की वजह से जो है वो दूसरे को अगर नुकसान पहुँच रहा है तो उसका नाम लेने में क्या बुराई है? अब बात ये है कि जिस दिन ये लड़ाई पहले दिन शुरू हुई थी, उसी दिन जो था वो कभी जो है वो उनके सदर साहब बोल पड़ते हैं, कभी जो है जी उनका वो वो क्या कहते हैं जी पासदाराने इनकलाब बोल पड़ते हैं, कभी कुछ बोल पड़ते हैं। लेकिन सर अब आप आगे भी तो आएँ ना, अब आगे अपना चेहरा दिखाएँ। पहले आपने बढ़क लगाई,
کہ جی ہم جو ہے جی وہ جانے لگے ہیں جی اور ہم حملہ کرنے لگے ہیں، اور جیسے ہی جو ہے وہ آپ کے جو کچھ ڈالرز جو ہیں وہ ریلیز ہوئے اور وہ وایا قطر آنے تھے آپ کو، تو جس وقت وہ قطر پہنچے تو آپ نے بڑک لگا دی، اور جب آپ نے بڑک لگائی تو وہ پھر وہیں رک گئے اور اس کے بعد آپ کی بڑک غائب ہو گئی۔ تو بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے بھی پیسوں کی وجہ سے ہی پھر اپنی زبان بند رکھی، اور زبان کیا بند رکھنی تھی کہ وہ بیچارے جو ہیں، دیکھیں اگر آپ اس مرحلے پر یہ کہیں کہ جی پاکستان کا کیا کردار تھا جی اور پاکستان نے کیا کیا، اس پر انشاءاللہ جو ہے وہ میں بعد میں جو ہے وہ ویڈیو اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ آج جو ہے وہ خالصتاً ایران کا جو ایک خفیہ کردار ہے، ایران کا ایک ایسا عمل، ایران کی ایسی بڑکیں، ایران کا ایک ایسا رویہ جو کہ پوری دنیا میں مسلم امہ کو صرف اور صرف یہ دکھانے کے لیے اور ایک شہ سرخیاں لگوانے کے لیے جی کہ ماں سوائے ایران کے دنیا مسلم امہ میں سے کوئی جو ہے وہ سامنے نہیں آیا اور اس نے فرنٹ سے لیڈ نہیں کیا۔ یا صرف جو گیدڑ بکیاں ہیں یا جو کسی کو للکارنا ہے، اسی کو ہی جو ہے وہ فرنٹ سے لیڈ کرنا کہتے ہیں۔ فرنٹ سے لیڈ کرنے کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ آپ میدان میں اتریں، اور میدان میں اترنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ جس پارٹی کے ساتھ بھی ہیں آپ اس کا تحفظ کریں۔ آپ اس کے لیے اگر اپنی جان دینے کی بات کرتے ہیں تو آپ پھر اس کے لیے جان دیں۔ آپ اس فریق کی جان جانے کا انتظار نہ کریں، اور ایران خالصتاً یہی کر رہا ہے۔ کیا ایران نے کوئی ایک گولی جو ہے وہ چلائی؟ کیا ایران نے اپنے کسی کو 10-20 فوجیوں کو بھیجا وہاں پر؟ اب بہت سارے لوگ یہ کہیں گے کہ نہیں جی وہ اندر کھاتے جی وہ بہت زیادہ جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے۔ بھائی اندر کھاتے کی سپورٹ نہیں چاہیے، اس وقت وہ لوگ بیچارے جو مارے جا رہے ہیں وہ آپ کے اندر کھاتے کے چکر میں ہی مارے جا رہے ہیں۔ آپ کے اس اندر کھاتے کے چکر میں ان لوگوں کو جو ہے وہ نیست و نابود کیا جا رہا ہے، اور اسرائیل کو یہ بہانہ ملتا ہے آپ کے اس اندر کھاتے کے چکر میں کہ وہ جہاں چاہے دندن آتا پھرے۔ اقوام متحدہ چیخ رہا ہے کہ جی وہاں پر جو ہے وہ ادویات کم ہو گئی ہیں، وہاں پر جو ہے وہ بچوں کو مارا جا رہا ہے۔ اب آپ کا منہ سلا ہوا ہے۔ ہم ان لوگوں کو کیوں کہیں کہ جنہوں نے پہلے آواز بلند نہیں کی، وہ تو اب بھی آواز انہوں نے بلند نہیں کی، تو کیا فرق پڑتا ہے؟ جن کا رویہ پہلے بھی ویسا ہی تھا کہ وہ خاموش تماشائی بنے ہوئے تھے، وہ آج بھی اگر خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں تو ان سے ہمارا گلہ نہیں ہے۔ ہمارا گلہ ان لوگوں سے ہے کہ جو اس جنگ کے آغاز پر بڑکیں لگاتے تھے کہ جی ہم جو ہے وہ فلسطینیوں کے ساتھ ہیں، اور ہم جو ہے وہ اسرائیل کی طرف جو ہے وہ میزائل جو ہے وہ چلا دیں گے اور اس کو ہم جو ہے وہ نیست و نابود کر دیں گے، اور ہم جو ہے وہ ہماری طرف سے جو ہے وہ اعلان جنگ ہوگا۔ ایران کے علاوہ تو کسی بھی، ٹھیک ہے لوگ ٹرکی کی بات کرتے ہیں لیکن ٹرکی نے اس طرح کی بڑکیں نہیں لگائیں جس طرح کی ایران نے بڑکیں لگائی ہیں۔ تو میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت اگر فلسطین کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اسرائیل کا کردار جو ہے وہ تو کسی سے ڈھکا چھپا ہوا نہیں ہے، اس پر تو ہم دو رائے دے ہی نہیں سکتے، لیکن ایران کا کردار جو ہے وہ انتہائی مشکوک ہے، اور اس مشکوک کردار کی جو قیمت ہے وہ ہمارے فلسطینی بھائیوں کو ادا کرنی پڑ رہی ہے۔ وقت آ چکا ہے کہ اب جو ہے وہ نہ صرف کہ ان لوگوں کی بات کی جائے کہ جن لوگوں نے ڈائریکٹلی فلسطین کی کاز کو نقصان پہنچایا ہے، بلکہ ان لوگوں کا ذکر بھی ہونا چاہیے جنہیں نے انڈائریکٹلی میر جعفر اور میر صادق کا کردار ادا کرتے ہوئے فلسطینیوں کو کے خون کا سودا کیا ہے۔ اب کوئی نہیں بول رہا اس وقت، اب وہ کوئی جو ہے وہ ہمارے سامنے حسن نصر اللہ نہیں آ رہا، اب وہ کوئی جو ہے وہ پاسداران انقلاب ہمارے سامنے نہیں آ رہا، اب وہ کوئی جو ہے وہ ایرانی صدر جو ہے ان کا بیان سامنے نہیں آ رہا کہ جی وہ اب تو انہوں نے اشفا ہاسپٹل جو ہے وہ بھی تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ تو کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ وہ میزائل جو آپ نے چلانے تھے وہ کیا کسی کی شادی پر چلانے کے لیے رکھے ہیں اب آپ نے؟ اس کا جواب جو ہے وہ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، یہ جو خون ہے فلسطینیوں کا یہ رائے گا نہیں جائے گا، یہ خون بولے گا اور یہ آواز بلند کرے گا اور بانگے دخل بتائے گا کہ اس فلسطینیوں کا خون جو ہے یہ کس کس نے بیچا اور کتنے کتنے میں بیچا۔ یہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ یہ باتیں جو ہیں یہ ہمارے سامنے آئیں گی۔ آج صرف یہ بتانے کا مقصد تھا کہ ہمیں اس چیز کی طرف جو ہے وہ ضرور نظر دوڑانی چاہیے کہ یورپ اگر خاموش ہے تو وہ کبھی بولا ہی نہیں، اور ہماری آستینوں میں جو چھپے ہوئے سانپ ہیں ہمیں ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ جنہوں نے اب کے مار اور اب کے مار والی جو ہے وہ گردان جو ہے وہ
الاپتے رہے، اور اسرائیل جو ہے وہ پورے فلسطین کو نیست و نابود کر گیا۔ ایران صاحب اپنی جو ہے وہ سنبھال کے رکھیے مزائل اور اپنی بڑکیں، اور خدا کا نام ہے کہ اپنی زبان جو ہے وہ اپنے منہ میں رکھیں، تاکہ جتنی بار آپ بولیں گے اتنا زیادہ ان کا نقصان ہوگا۔ اگر ہمت ہے تو پھر سامنے آئیں، نہیں تو پھر منہ بھی بند رکھے۔ اللہ حافظ۔